حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بولو صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وكمالك
ہی کیا فرشتے بھی بحرسو نعت پڑھتے ہیں، بشر ہی کیا فرشتے بھی بحرسو نعت پڑھتے ہیں، فلک کے کہکشا خورشید و بدرو نعت پڑھتے ہیں، مچلتے ہیں نظام الدین محبوب الٰہی بھی کہ شب جائے کہ من گودم جو خسرو نعت پڑھتے ہیں۔